मुल्क में हर 2 दिन बाद एक बच्चा जिनसी दरिंदगी का शिकार। रवां साल 134 बच्चों के साथ बदफेली की गई। 9 कमसिन बच्चियों को भी ज्यादती का निशाना बनाया गया। ज्यादातर मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए गए, जमानतों पर रिहा भी किए गए। पुलिस रिपोर्ट में बड़ा इंकशाफ, लवाहिकीन इंसाफ के मुंतसिर, हुकाम को कार्रवाई की दुहाई। तालीमी सरगर्मियां फिर से बहाल, कल से तालीमी इदारे मरहलावार खोल दिए जाएंगे। यूनिवर्सिटीज में एमफिल, पीएचडी और आखिरी सेमेस्टर्स की क्लासें लगेंगी। अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम्स और नए तलबा के लिए ऑनलाइन तालीम का सिलसिला जारी रहेगा। कोरोना सूरत हाल में मजीद बेहतरी पर रिवायती तालीमी निज़ाम मरहलावार फाल होगा। तलबा की मौजें खत्म, बहुत कर ली छुट्टियां, अब पढ़ाई शुरू। जबकि कल से 9वीं 10वीं 23 सितंबर से 6ठी से 8वीं जमात की क्लासेस लगेंगी। 5वीं तक तलबा की क्लासेस 30 सितंबर तक लगाई जाएंगी। स्कूलों में टेम्परेचर गन और सैनिटाइजर्स का इंतजाम, बच्चे और असातिज़ा मास्क पहनेंगे। सरकारी और निजी स्कूलों की मॉनिटरिंग होगी। महकमा तालीम ने एईओज़ को टास्क सौंप दिया। स्कूल खुलने से पहले ही असातिज़ा पर कोरोना ने हमला शुरू कर दिया। महकमा सेहत की जानिब से पीर महल के 7 असातिज़ा में कोरोना की तस्दीक। 2 रोज कबल 105 असातिज़ा के कोरोना सैंपल लिए गए। तलबा, असातिज़ा और इनके खानदानों की जिंदगी सबसे अहमियत की हामिल है। वज़ीर तालीम पंजाब डॉक्टर मुराद रास का ट्वीट, कहा कोरोना सूरत हाल में बेहतरी पर तालीमी इदारे खोले जा रहे हैं। तमाम वालिदैन बच्चों को मास्क के साथ स्कूल भेजें। जंग में कॉलेजेस के लिए महकमा हायर एजुकेशन की नामुकम्मल हिदायत। क्लासेस में समाजी फासले की वाज़ेह पॉलिसी जारी न की जा सकी। पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज में 10,000 से ज्यादा तलबा। इंतजामिया ने आज खुद एक्शन प्लान मुरतब कर लिया। गवर्नमेंट स्कूल्स एसोसिएशन ऑफ कंप्यूटर टीचर्स कल स्कूल खोलने पर तलबा में मास्क तकसीम किए और पंजाब के तमाम स्कूल्स में कंप्यूटर टीचर्स ने बेड़ा उठा लिया। मास्क के बगैर आने वाले तलबा को मुफ्त मास्क देने का आज़म। डिप्टी कमिश्नर टोबा टेक सिंह उमर जावेद का मुख्तलिफ स्कूलों का दौरा, तलबा और तालिबात के लिए किए गए इंतजाम का जायजा लिया। कोरोना एसओपीज पर सख्ती से अमल दरामद और तमाम जरूरी इकदाम का अज़्म। सीईओ एजुकेशन फैसलाबाद अली अहमद सियान का स्कूल रीओपनिंग के लिए स्कूलों का दौरा। एमसी गर्ल्स हाई सेकेंडरी स्कूल, पीपल्स कॉलोनी नंबर 1 और दीगर स्कूल्स में गए, जबकि इंतजामात की तसल्ली करार देते हुए उनको तसल्ली बख्श करार दिया। फैसलाबाद में मुख्तलिफ कारोबारी कंपनियां 1 अरब 32 करोड़ रुपए की नादहिंदा। एफबीआर विद होल्डिंग जोन वसूली में कामयाब न हो सका। नादहिंदगान के जिम्मे गुज़श्ता सालों की टैक्स वाजिबात शामिल हैं। एक तरफ महंगाई तो दूसरी तरफ मुनाफाखोर माफिया। अदरक 600, लहसुन 180 पर विराजमान। नींबू भी 150 रुपए किलो। आलू 78 रुपए तो शिमला मिर्च समेत बेशतर सब्जियां सेंचुरी क्रॉस कर गईं। मुर्गी काफी किलो गोश्त भी 210 रुपए तक जा पहुंचा। जिले इंतजामिया कीमतों पर काबू पाने में नाकाम, आवाम मायूसी का शिकार। फ्लोर मिलों की जानिब से होटल मालिकान को आटे की सप्लाई बंद। गोजरा के तनूर मालिकान का आटा न मिलने से कारोबार मुतासिर। शहर के बेशतर स्टोर्स पर आटे की किल्लत। शहरी नाला हुकाम से मसनूई किल्लत पर सख्त नोटिस लेने का मुतालबा। अवाम को महंगाई का एक और तोहफा। प्लास्टिक शॉपिंग बैग पर पाबंदी के बाद कपड़े के बैग्स महंगे होने का खदशा। सर्जिकल मास्क और शॉपिंग बैग्स में इस्तेमाल होने वाले नॉन वन कपड़ा और इसके साथ महंगा हो गया। हुकूमत ने कस्टम ड्यूटी में 100% तक इजाफा कर दिया। ताजरों की हुकूमत से प्रॉपर्टी और सेल्स टैक्सेस में रिलीफ की अपील। तवील तरीन लॉकडाउन बहुत पीछे ले आया, कारोबारी हालात बेहतर नहीं। फैसलाबाद में कपड़े के ताजरों की कारोबार में बेहतरी के लिए इकदाम की दुहाई। फैसलाबाद के जनरल अस्पताल समनाबाद में बद इंतजामी की इंतहा। मुखय्यर हजरात के ताउन से शुरू होने वाला बिजली बचत का मनसूबा ठप। 30 लाख रुपए की लागत से सोलर प्लेट्स लगाई गई, बैटरियां ताहाल न मिल सकी। चनोट के अकाउंट्स ऑफिस में कमरों का काल पड़ गया। दफ्तर इंतजामिया ने साबिका रिकॉर्ड बाहर फर्श पर रख दिया।
محکمہ صحت اور تعلیم سمیت دیگر سرکاری محکموں کا سالہ سال کا قیمتی ریکارڈ ضائع ہونے کا خدشہ۔ ٹرین سروس بحال نہ ہونے پر بچیانہ کے شہر پریشان، جبکہ پبلک ٹرانسپورٹ چلتی ہے مگر ٹرین سروس بند ہے۔ ٹرانسپورٹرز منمانے کرائے وصول کر رہے ہیں، شہریوں کے حکام کو نوٹس لینے کی دہائی۔ چنوٹ میں محکمہ ماحولیات کی عدم توجہی کے باعث فضائی آلودگی بڑھنے لگی۔ سرگودا روڈ پر قائم نجی فیکٹریاں ماحول آلودہ کرنے لگیں۔ محلہ مصطفیٰ آباد سمیت دیگر علاقے متاثر، مکین سانس، جلد اور دیگر امراض میں مبتلا ہونے لگے۔ فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے لیے شہر کو صاف رکھنا مشکل ہو گیا۔ لوگ کوڑا کرکٹ پھینکنے سے باز نہ آئے، کمپنی کو جرمانوں کا اختیار نہ ملا۔ نئے بلدیاتی نظام کے بعد FWMC نے جرمانے کا اختیار مانگا تھا۔ جنگ میں یوم صفائی کے بعد بھی شہریوں کو صاف ستھرا ماحول نہ مل سکا۔ شہر بھر میں جا بجا گندگی کے ڈھیر، کارپوریشن کے اقدامات ناکام ہونے لگے۔ شہریوں کی جانب سے مہم پر تحفظات کا اظہار۔ بوانہ کا سب سے بڑا گاؤں جامعہ محمدی شریف سیوریج مسائل کا شکار۔ گندا پانی گلیوں بازاروں میں جمع، آمد و رفت مشکل ہو گئی۔ ڈسپوزل ویل کیبلز اور موٹریں بند، مبینہ طور پر چوری، جبکہ مچھروں کی بہتات بیماریوں کا باعث بننے لگی۔ کمالیہ انتظامیہ اسسٹنٹ کمشنر کے احکامات پر عمل درآمد نہ کرا سکی۔ صدر بازار، دہلی چوک اور نظر چوک میں رکشا مافیا کا راج، پیدل چلنے والے مشکلات سے دوچار، ٹریفک کی روانی بھی متاثر۔ شورکوٹ کینٹ اور شہر کو گڑھ مہاراجہ سے ملانے والا واحد پتن روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، سفر دشوار گزار، ایمرجنسی میں مریضوں کو اسپتال منتقل کرنا مشکل۔ شہریوں نے سڑک کی از سر نو تعمیر کا مطالبہ کر دیا۔ چنوٹ میں پنجاب ہائی وے اتھارٹی اور ضلعی افسران کی مبینہ غفلت، لاہور روڈ، فیصل روڈ اور جنگ روڈ سمیت مسافاتی علاقوں کی شاہراہیں خستہ حال، جگہ جگہ کھڑے، ٹریفک کی روانی متاثر ہونے لگی۔ فیصلوں میں عدالتی احکامات پر عمل درآمد، چیف ایگزیکٹو شفیق الحسن اور چیف انجینئر آپریشن عمر لودھی نے چارج سنبھال لیا۔ دونوں افسران نے شہریوں کے مسائل جلد حل کرانے کی یقین دہانی کرائی۔ فیلڈ ہسپتال فیصل آباد میں ڈین کی سیٹ 7 ماہ سے خالی، محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر ہسپتال کو ڈین فراہم نہ کر سکا۔ کنسلٹنٹ ڈاکٹرز کے ACR پر دستخط کا سلسلہ رک گیا، نئے ڈاکٹرز کی ٹریننگ کا عمل بھی متاثر۔ لینڈ ریکارڈ سینٹرز میں بڑے پیمانے پر تبادلے، فیصل آباد ڈویژن سے 9 اسسٹنٹ ڈائریکٹرز تبدیل، محمد بلال سٹی، عمران خان صدر فیصل آباد تعینات کر دیے گئے، فیضان سالک چنیوٹ، صبا ضیاء تاندلیاں والا اور فہیم رحمان کا گوجرا ٹرانسفر۔ موجودہ ملکی صورتحال کے پیش نظر پاکستان سنی تحریک بھی میدان میں آ گئی۔ ڈویژنل صدر آصف رضا قادری کی زیر صدارت اجلاس، علماء کرام سے مذہبی منافرت کا پھیلاؤ روکنے کے لیے کردار ادا کرنے کی اپیل۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کے انتخابات، کارپوریٹ کی 7 سیٹوں کے لیے پولنگ، یونائیٹڈ گروپ اور نیشنل گروپ آمنے سامنے، امیدوار اور حامی جیت کے لیے پرآز۔ پہلا ووٹ سابق صدر سید ضیاء علمدار حسین اور دوسرا ووٹ سابق سینئر نائب صدر فاروق یوسف نے کاسٹ کیا۔ سابق چیئرمین PHMA کاشف ضیاء، اپٹما چیئرمین نوید گلزار، سابق اپٹما چیئرمین حبیب گجر نے حق رائے دہی استعمال کیا۔ ڈائریکٹر ہیپلیک پینٹس SN سیکا، CEO ظفر فیبرکس اصغر علی، CEO صداقت ٹیکسٹائل شیخ مختار اور شبیر چاولہ اور CEO مین امیج گارمنٹس قمر آفتاب نے ووٹ کاسٹ کیا۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس میں انتخابی دنگل، پاکستان بیڈ شیٹس اینڈ اپہولسٹری مینوفیکچررز کی نیشنل گروپ کو پیش کی مبارکباد۔ تقریب میں مہمان خصوصی گروپ لیڈر میاں جاوید اقبال اور امیدوار برائے صدر احتشام جاوید نے شرکت کی۔ محکمہ تحفظ ماحولیات کی ڈینگی اور اسموگ کی روک تھام کے لیے آگاہی مہم، ٹوبہ ٹیکسنگ میں رکشوں اور گاڑیوں کے ڈرائیورز میں آگاہی پمفلٹ تقسیم کیے، دھواں چھوڑتی گاڑیوں اور کارخانوں کے خلاف کارروائیوں کا انتظار۔ محکمہ زراعت فیصل آباد کی جانب سے زوننگ سروے مکمل، کون سی فصل کہاں کاشت کی جائے گی،
حکومت بتائے گی زرعی ماہرین زوننگ سے کپاس گندم اور خوردنی اجناس کے بحران پر قابو پانے کے لیے پرعزم۔ ایف ڈی اے سٹی میں نیلام عام 49 رہائشی اور کمرشل پلاٹس کی نیلامی 11 میں سے 6 کمرشل پلاٹس 5 کروڑ 73 لاکھ سے زائد میں نیلام۔ پروجیکٹ ڈائریکٹر سہیل مقصود، ڈپٹی ڈائریکٹر رانا لیاقت سمیت دیگر کی شرکت۔ یوم دفاع کے حوالے سے فیصل آباد میں یوم دفاع کی تقریب انٹر سروسز پبلک ریلیشنز اور لائل پور وارئرز کے اشتراک سے اہتمام۔ سابق چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ریٹائرڈ زبیر محمود حیات کی خصوصی شرکت، شہداء کو خراج تحسین پیش کیا۔ اور کمالیہ میں شجرکاری مہم کی کامیابی کے لیے محکمہ جنگلات پرعزم، کلمہ چوک پر مختلف اقسام کے پودوں کا اسٹال لگا دیا گیا۔ فی پودا کی قیمت 2 روپے رکھی گئی ہے۔